عائشہ نذیر دعوت دے رہا ہوں محترمہ عائشہ نذیر جب صاحب ہماری ایگریکلچر پہ چلتی ہے ہمارا جو
بہت ہی خوبصورت الفاظ مصری جملوں کے ساتھ آپ سے لہجے گفتگو تھی محترمہ عائشہ نذیر جٹ صاحبہ ایم ایل اے 162 ہونے والا کیوں کہ توں تیے جٹ نذیر دی تینو تھاپنا پیر فرید دی جٹ نذیر دی تینو تھاپنا پیر فرید دی ایتھے اوڑا دور حسین دا لکھ تو کے فوج یزید دی میں ایک ایسی عظیم شخصیت کو دعوت دے رہا ہوں پیر طریقت رہبر شریعت مجسمہ شرافت پرورتہ گوشہ ولایت پیکر سفروزا حضور قبلہ پندہ نواز خلیفہ مجاز عیدگاہ راولپنڈی محترم جناب حاجی نائک احمد صاحب کے وہ آئے اپنے خیالات کا اظہار فرمائے عیدگاہ شریف خوش نصیب دوستو اللہ کا آپ پہ بڑا احسان ہے آپ ایک اچھی برادری اچھی قوم ثابت ہوئے آپ نے بہت اچھا انتخاب کیا اللہ آپ کے انتخاب کو کامیاب کرے آپ کے بہادر جٹ صاحب نذیر جٹ صاحب کا ساتھ دینے کا جو ارادہ کیا ہے بیٹی عائشہ کا کامیابی کا جو آپ نے ارادہ کیا اللہ آپ کو اس میں کامیابی دے ان کی کامیابی آپ کی کامیابی ہے اللہ آپ پہ خصوصی فضل فرمائے اسی طرح جس طرح جوش خروش سے آپ اس پنڈال میں تشریف لائیں اسی طرح آپ 25 تاریخ کو ان کو کامیاب کرائیں اللہ آپ کو اس سے بھی زیادہ اتنے دے اللہ برکت دے میں دعا گو ہوں اللہ پاک فضل کرے تو میں اپنے تمام بھائیوں کا بہت مشکور ہوں جنہوں نے یہ انتظام کیا اور چوہری نذیر صاحب کو اور بیٹی عائشہ کو بھٹی صاحب کو جو یہاں پر آپ نے ویلکم کیا آپ کا بہت بہت شکریہ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو السلام علیکم اے شان کریمی مجھے مایوس نہ کرنا تقدیر بدلتی ہے دواؤں کے اثر سے یقیناً جب بزرگ حیثیت شخصیت محبت انداز کے ساتھ اتنے اجتماع میں دعا مانگے تو وہ دعا اللہ کی بارگاہ میں رد نہیں ہوتی اب میں زیادہ دیر تک حائل نہیں رہنا چاہتا بلند حوصلوں کی چٹان زندہ دلوں کی پہچان آپ کے دلوں کی قدردان نہ بکنے والے نہ چکنے والے کردار کے بازی بے داغ بازی نیدار بے باک رہنما تشریف لاتے ہیں I'm gonna make it.
کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو تشریف لائے اور کافی دنوں سے محنت کر رہے ہیں اور پیر نقیب الرحمان صاحب جنہوں نے ہماری سپورٹ کا اعلان کیا اور آپ دوست جو تشریف لائے اتنی گرمی میں اور انتظام ہمارے بچے کر لیتے ہیں کوئی شوق ہے انتظام کرنے کا ہمیشہ ہی کرتے ہیں اور میں شکریہ ادا کرتا ہوں ملک آمن لنگڑیال صاحب ملک شاہد لنگڑیال صاحب ملک ساجد لنگڑیال اور رانا عمران ایڈوکیٹ صاحب طور برادری جنہوں نے آج ہماری سپورٹ کا اعلان کیا ہے. آپ کو پتا ہے رحمان جی مراد جی تو ساری دے رہی ہے پاکستان میں دے رہی ہے رپورٹ دونوں ارتھوں میں وہ ہمیشہ ہی دیتے ہیں. غریب تو ہمارے ویسے بھی ساتھی ہیں صرف میرے پنجابی کہتے ہو کسی کو نہیں کہتے پچی تاریخ الیکشن دن تھوڑے رہ گئے بہت اللہ تعالی نے فتح تے نصیب کر دیتی ہوئی ہے جنا ہمیشہ تھی ذکر کرتے رہے ہو. پچھلے پانچ سال کا دور کوئی اتنا اچھا نہیں گزریا. پیسے تو انہوں نے بھی انہیں ہی ملے لیکن پتہ نہیں کدھر گئے. جیب گئے تو ان کارڈ بھی لاؤں گی سارے. مینو جن بھی پیسے ملتے سی وہ لگے نظر نہیں آتے سی. تھی انہوں کا دور دیکھا یہ تو پہلے بھی دور دیکھا شاہ صاحبان کا دور دیکھا چوہان صاحب کا بھی دور دیکھا. انہوں نے پہلا چوہان صاحب کا دور جن لوگوں نے چند کٹھا کر کے وہ ایم پی اے بنایا سی ادا ہی ہے نا. دوسرے جڑے سی انہوں کا بھی یہی حال سی تو کوئی فائدہ نہیں کیتا اپنا فائدہ کرنے گئے. عمر اتنے تک پہنچ گیا جب انتظار کر رہے قبر کدو جانا نیتا فتور اللہ تعالیٰ نیتا صاف رکھے اور دل صاف رکھے. تھی میں تو اس امید سے قائم ہوں اور ہمیشہ میں پچھلے 18 سال تو کہہ رہا سی کہ میری زندگی انشاءاللہ پاکستان کے اچھے دن آن گے. اگر میں اچھے دن کسی سیاستدان سے دیکھ رہا سی جڑے اللہ تعالیٰ نے انہوں نے نصیب نہیں کیتے لیکن ساری عدالتوں کو نصیب کر دیتے انہوں نے بھی چور کو چور تے ساتھ ساتھ کہنا شروع کر دیتا. عدالتاں کام کر لگ پہ ہجے پوریا نہیں کیا کر گئی ہجے چلے رولا. ان شاء اللہ وہ وقت آ جائے گا کہ جدو انصاف ملے گا. مینو کسی بندے نے چیٹ دیتی کہ تاری سپورٹ کی تھی پولیس آ گئی اور پولیس آنی رہتی میرے تو کنے پرچے ہو جاتے ہیں. جھوٹ جھوٹ ہوں سچ سچ اگر جھوٹ بولتا اگے ہوں یہ بھی قانون بننا کہ جڑا کوئی جھوٹا پرچا کرائے گا وہ پہلے جیل جائے گا. یہ پاکستان کے قانون میں موجود ہے لیکن پچھلے پانچ سال تباہ و برباد کر دیتے ادارے
شہباز شریف نے نواز شریف نے انہوں نے کہا جی ڈی پی او ڈیشن جو کام یہ گندے مندے لوگ کہتے ہیں وہ کرنا جو گندے مندے لوگ آپ ہون تو کام بھی ہونا ہی ہونے نا انہوں نے لیکن جن دیر دس سال پندرہ سال میرا دور ہے الحمدللہ انصاف بھی ملیا برادری جو باہر کٹ کے تمہیں لے کے آیا میں جہاں اتنے میری شرم آتی تھی جب ٹیلیویژن برے والے کی خبر سنتے تھے کہ اج یہ فیکٹری پکڑی گئی پیپسیاں بنا دیا اج یہ فیکٹری پکڑ گئی دوائیاں بنا دیا ادھر ہی ہے نا میرے دور ایک دن میں بیمار ہوا سی کسی نے معاف نہیں کیا اور جڑے جٹ کولا بنا دے سی نا پانچ پانچ سال جیل چ رہ کے دھد بیچنے لگا پہ چڑھ گیا کسی نے میرے علامہ دیتا ساڑھے حصے دار کی چاہتی دار میں نے کہ یار وہ علامہ دے رہا سی کہ نذیر جٹ نے سانا یہ کیا میں کیا بالکل کیا انہوں نے میں صراط مستقیم کی لا دیتا پاکستان قائد اعظم نے انہاں چوراں واسطے نہیں بنایا انہاں نے ایک رفائی اسلامی ملک بنایا سی انہاں نے رفا تے کیتی کسے دی نہیں فائدہ کیتا ہی کوئی نہیں تے ہن مسلماناں تو بھی سانوں ہٹاتا امریکہ نے کہن تہاڈیاں کتاباں بدلیاں بچیاں دیاں جن نے سارے ہیرو سی اسلام دے مجاہدین سی انہوں نے کڑ دیتا امریکہ دی ہسٹری پا دی امریکہ دے سبجیکٹ پا دیتے ایتھے تک پہنچ گئے کہ ختم نبوت کڑ دیتا ختم نبوت تے جڑا بندہ یقین نہیں رکھتا وہ مسلمان نہیں میں بہت چھوٹا سی بچہ سی نوے نوے اسی کالج گئے فیصل آباد پڑھتے سی جدہ ہی گئے ادو تحریک چل رہی سی قادیانی والی پٹواری اچھا اتنے دن جانے نا تو جمعیت بہت سی جمعیت طلبا اسلام انہوں نے رل گئے تو تین دن ہوئے سن پڑھ لیا چوکے ٹانکیے چ لے گئے روز آٹھ ڈانگا نو مار پھر بند کر دیں جدو دسواں دن آیا اعلان ہو گیا کہ ختم نبوت کا قانون پاس ہو گیا کیا تحریک بعد یا دس پندرہ بی ایم اے نے جنہیں میں انکار کر دیتا سی انہوں نے کہا ٹھیک کر لیا نواز شریف نے کک نہیں کیتا اللہ انہوں کی مدد کرے گا لیکن جنہوں نے اے کام کیتے ہونا او انہاں دے اللہ تعالیٰ دا قہر نازل ہوئے گا جڑا شروع ہو گیا پھر نواز شریف کی کہیں گا تو ویڈیو بچے نے بہت آ میں دیکھ رہا کاٹنا وہ تو نے کیا بھگوان بھی وہی ہوتا تھے اللہ بھی وہی ہوتا تھے پتہ نہیں کی کیا میں تو کہہ نہیں سکتا کیا اگر تیرے انہیں شوق آ تو انڈیا تو آیا تھی واپس چلے جا پاکستان کو لٹیا مودی نو کہہ کے مورتیاں منگوا لیا ایک جی نو دے دے آپ لے لیا جو مرضی کرتے رہے یہ وہ لوگ جنہوں نے اسلام نو ختم کرنے واسطے بعضیاں طاقتوں کا یوگیاں کا ساتھ دیتا اے قانون جڑا یہ مشرف نو نہیں کیا سی انہوں نے مشرف انہیں کیا میں یہ کام نہیں کر سکتا ایک فوجی انکار کرتا پھر تھی دیکھو تے کنے لوگ شہید ہوتے ہیں میں جس پنڈ جانا دو چار پانچ تختیاں ضرور دیکھتا کیا تاری آرمی شہید ہونے واسطے رکھی ہے اور ایک فوج لٹن واسطے تھوڑے بچے شہید ہون جا کے بڑھ رہے افسر شہید ہون
کوئی تو فائدہ ہے جی، تمہیں وہ بھی ختم کر لیا۔ میں ہوں
ایتھے نواں پروگرام تم دے رہا ہوں. میں ہمیشہ کہندا رہنا کہ میں 200 بسترے دا ایسا ہسپتال بناؤں گا انشاءاللہ. آغا خان تو بعد پاکستان دا پہلا ہسپتال ہوئے گا جتھے علاج بھی مفت ہوئے گا اور ہر چیز وعدہ کردا اللہ تعالیٰ پورا ضرور کر. ایک یونیورسٹی مینو جنہیں میں اپنے پیسے لا نہیں پہن میں لاؤں گا. تو یا تھی کئی جلسہ سونا دے تو دوسری پارٹی والے جا کے میں چیلنج کردا کہ سارے وہاڑی کے جنہیں بھی سیاستدان آشا نمان آئے سی نا سارے پورا پاکستان 35 وزیر تے گول بول جڑے پورے بہار دے سیاستدان آئے سی نا سارے تے کافی نہیں مگاڑ سکے. اج میں انہاں گول بول سیاستدان نوں کہنا 50 کروڑ لے آ کے دے دے ہسپتال واسطے میں 100 کروڑ دینا. او چورو ایس باپ نے جنہاں نے تانوں ایم این اے بنایا جنہاں نے نصیب صاحب نوں دو دفعہ وزیر بنایا دو دفعہ وزیر اعظم بنایا اور چورو انہاں واسطے بھی کچھ کر لو جڑے تو بنا دیا تھی انہوں نے کہنے دبا دیو زمینداروں کو برباد کر دیتا مزدوروں چڑھتے چڑھ دیتا. کیوں کہ تسی غلط فیصلے کیتے. دوبارہ غلط فیصلہ نہیں کرنا. غلط فیصلہ ہوئے گا تو کار آ جان گی دو مہینے بعد نہ آئے تو مجھے پا لینا دوبارہ الیکشن ہو گئے میں تیار ہوں تیار ہوں یہ پاکستان بنے گا یعنی تیاری موجود ہے اور اس پاکستان ایماندار افسر بھی ہے گئے ہیں ایماندار سیاستدان بھی آن گے نہ بچے تو ہی آن گے پڑھے لکھے بچے اگے آن جنہوں نے یہ تعلیم بھی ہوئے گی اور یونیورسٹیاں بن گیا ہسپتال بن گئے انشورنس ساری کمپنی ہوتے ہیں انشورنس کرانے ہیں بندے کا پاواں تقریباً 30-50 لاکھ روپیہ بھی لگے کمپنی کر دیا کیا اتنے نہیں ہو سکتا. ہو سکتا ہر بندے کی انشورنس ہو سکتی ہے کارڈ بھی اتنے دینے پھرتے سی بہاڑی جب نواز شریف نے آنا سی شہباز شریف نے اتنے آنا سی کارڈ دینے پھرتے نہیں پتہ بعد پتہ لگا کارڈ بھی جاری ہے. یہ لوگ انہاں دی پیداوار جہے بندے کا 5 ملے کا کار ہوئے تو اج پوری اسٹیٹ بنائی ہوئی ہے انگلینڈ بھی اسٹیٹ بنائی ہے ساری دنیا نو خرید لیا پاکستان نو آئی ایم ایف دے اگے بھیج دیتا. انشاءاللہ وقت آ گیا کہ 2 باروں چھٹ کے آن گے میں بھی آن واسطے تیار ہوں جدو اپنے ملک کے پیسہ بھی لے آن گے اور تہنوں نوکریاں ملنی ہیں بچوں باہر جان کی ضرورت نہیں. ساڈا ملک دنیا کا امیر ترین ملک ہے. اگر یہ چور پھٹے جان اگر گھر چوہا نہ ہوئے کپڑے کک نہیں ہوں کپڑے نقصان کرتے ہیں تھی کڑکی لا رہے ہو نا یا دوائیاں چڑھتے ہو یہاں دوائی نہیں چڑھنی کہ مارنا جان یہ کڑکی چھپانا کر کے پیسے واپس بننا تو ہاتھوں بننا ان شاء اللہ ابھی سارے نے پاکستان بنا جہاں لوگوں نے اپنی زندگیاں گزاریا اپنی قربانیاں دیتی 100-100 کلومیٹر تر کے آئے بچے سارے فوت ہو گئے. یہاں چوراں واسطے بنایا سی انہوں نے یہاں چوراں واسطے سفر کیا نہیں یہ تھوڑے واسطے تھوڑی قوم ساری قوم ایک امیر قوم ہے بچے پڑھے لکھے سارے کول جوان سارے کول موجود آ تو کوئی کمی نہیں ہے. تھی ووٹ 25 تاریخ نو مور لانی اور پاکستان کا ساتھ دینا. پاکستان ہے تو تھی ہو اگر پاکستان جیتا نواز
کیتا بالکل نہیں کیتا کرنا بھی نہیں پتا پاکستانی فوج کی نہیں آپ تو کتنے جاندار لوگ ہو دو تم آگے جنہاں دی لیبر جنہاں دی کو لیبر ہوئے پڑھے لکھے بچے ہون وہ کدے غریب نہیں ہو سکتا آج اگر چین سی فیمی سی چرسی سی پارے چھتے رہنے سی ایک لیٹر آیا انہوں کا آج دنیا دی سب تو امیر کون بن گئی سب تو امیر لوگ بن گئے پچھا ساڑھے پاکستان جا کے چوری کر دیا ڈاکو ہوا اپنے ملک اگر کوئی وزیر چوری کرے شیخ کوئی جن فاضلی نہیں شیخ کوئی یا بیلو کی بیوی نو پہ انڈیا کولی دا اور وزیر کارڈ کو پہلے اسے لے کے جاتے ہیں جگہ دکھا دیا کہ ایسے کولی کہانی ہے تم اسی کام کر سکتے برے نو برا کہو یار چنگے نو چنگا کہو سچ بولو جھوٹ نہ بولو اے مشورہ لیا یہ عمل بھی کرنا تھی پاکستان انشاءاللہ قائم رہے گا پاکستان ترقی کرے گا مینوں میری اللہ تعالیٰ سے یقین ہے اور میں بڑا دور تک دیکھتا ہوں دور تک پاکستان بنے گا اور دور بنے گا پاکستان بننا اور ضرور بننا پاکستان ہوگا اس نے ہمارے قائد انتخاب فرمائے